تونسہ شریف میں منی زو چڑیا گھر کے تعمیری کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ منصوبے کے لیے 12.5 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ 300 کنار رقبہ پر چڑیا گھر کی تعمیر کی جائے گی۔ منصوبہ آئندہ سال اگست میں مکمل ہوگا۔ محکمہ بلڈنگ کے زیر انتظام تعمیراتی کام جاری ہے۔ چڑیا گھر میں ہمہ قسمی جانور، ہاتھی، شیر، بندر، مور، گھوڑے، نیل گائے اور دیگر جانور اور پرندے موجود ہوں گے۔ چڑیا گھر میں بچوں کی تفریح کا سامان بھی میسر ہوگا۔ منصوبہ مسلم لیگ نون کے ایم این اے سردار امجد فاروق کے گرانٹ سے تعمیر کیا جا رہا ہے۔